بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آف دا سکرین میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ خوش آمدید دوستو. اللہ تعالیٰ کی ذات غفور الرحیم ذات ہے. اللہ تعالیٰ کی ہمارے اوپر بے شمار نوازشات ہیں اور ان کا نہ رکنے والا سلسلہ بھی ابھی تک جاری و ساری ہے. اندرونی محاذوں پر جو ہماری ناکامیاں اور شکست کا سبب بننے والی چیزیں ہیں وہ ہماری اپنی نالائکیاں اور بے وقوفیاں ہیں. خارجہ محاذ پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اور بہت بڑی کامیابی دی ہے جس کا اظہار ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی ایک ٹویٹ کے ذریعے بھی کیا ہے. بھارت نے جب پاکستان میں جارحیت کی تھی تو اس نے ایک بہت بڑا اعلان کیا تھا کہ ہم نے 300 دہشت گرد مارے ہیں. پاکستان نے اس کے رد عمل میں پوری دنیا کے میڈیا کو, جس میں بھارت کے صحافی بھی شامل ہیں, انہیں اس جگہ کا وزٹ کروایا اور اس بات کی ہر جگہ ہر پلیٹ فارم پہ تردید کرتا رہا کہ صرف ہمارے کچھ درختوں کو نقصان پہنچا ہے اور ایک بیچارہ کوا مارا گیا ہے. بھارت کا آپ سوشل میڈیا اٹھا کر دیکھیں تو انہوں نے 40 کے بدلے 300 کے نعرے بلند کیے اور ہاؤس دا جوش کے ایک نہ رکنے والا سلسلہ انہوں نے شروع کر رکھا تھا. اس کے بعد بھارتیوں نے ایک اور دعویٰ کیا کہ ہم نے پاکستان کا F-16 گرایا, جس کی تردید امریکی نیوز ایجنسی نے پاکستان کے طیارے گن کر بھی کر دی تھی اور بھارت کو منہ کی کھانی پڑی تھی. پہلے پہل تو بھارت کی اپوزیشن اس بارے میں بالکل بھی نہ بولی, کیونکہ بھارت کی آرمی اور عوام کا ان پر اتنا دباؤ تھا کہ ایسے موقع پر کوئی بھی سوال نہیں اٹھانا, کیونکہ بھارت کا پورا میڈیا مودی کے پیرول پہ چلتا تھا اور مودی انہیں بر وقت لفافے پہنچاتا تھا, اس لیے کوئی بھی سوال نہیں اٹھایا گیا. جب الیکشن کا تبل بجا تو اپوزیشن نے طرح طرح کے سوال اٹھانے شروع کر دیے کہ اگر مودی اپنی الیکشن کمپین میں ان 300 لوگوں کو کیش کرواتا ہے تو ہمیں اس کے ثبوت چاہیے. جب دباؤ بہت زیادہ بڑھا تو بلا آخر بھارت کی وزیر خارجہ سشما سوراج کو بولنا پڑا اور انہوں نے کل ایک بیان دیا ہے جس میں اس بات کی تصدیق کی ہے کہ کوئی بھی شخص یا کوئی بھی فوجی اس واقعے میں شہید نہیں ہوا, کوئی بھی کیجوئلٹی پاکستان کی طرف سے نہیں ہوئی. جیسے ہی ان کا یہ بیان آنا تھا پورے بھارت کے میڈیا میں ایک بھونچال سا آ گیا. مودی جو اپنی الیکشن کمپین میں طرح طرح کی باتیں کرتا تھا اور اس کی بھارتی جنتا پارٹی اسے بڑے منظم طریقے سے کیش کروانے کی کوشش کر رہے تھے, انہیں ایک شدید دھچکا پڑا اور بھارت کی اپوزیشن کو بھی ایک جواز مل گیا ہے اور وہ اب اپنی الیکشن کمپین میں اسے استعمال کر رہے ہیں کہ بھارت کو مودی کی وجہ سے شکست ہوئی ہے. یعنی سشما سوراج کا یہ بیان مودی کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا ہے. پوری دنیا کے میڈیا نے اس خبر کو کوٹ کیا. اب یہ کچھ ویژولز جو ہیں یہ بھارت کے میڈیا کی طرف سے آپ کو نظر آ رہے ہیں, جس میں دی اکنامک ٹائمز جو انڈیا کی ایک مشہور نیوز سائٹ ہے, اس میں آپ واضح دیکھ سکتے ہیں کہ بھارت کی وزیر خارجہ سشما سوراج کیا کہہ رہی ہیں اور یہ بیان انہوں نے بھارتی جنتا پارٹی کی خواتین ورکرز کے سامنے دیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اپنی ملٹری کو فری ہینڈ دیا ہوا ہے, لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ اس سٹرائک میں کوئی بھی پاکستانی سویلین یا پاکستانی آرمی کے کسی جوان کو سکریچ تک نہیں آیا. جیسے ہی بھارت کا یہ بیان سامنے آیا تو ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے بھی ایک ٹویٹ کر دی. یہ وہ ٹویٹ تھی جو سیدھی بھارتیوں کے دل کے اوپر جا کر لگی, جس میں انہوں نے آخر میں یہ لکھا, بیٹر لیٹ دین نیور. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آخر کار بھارت کی وزیر خارجہ نے خود ہی اپنے منہ سے اس بات کو کہہ دیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ 2016 میں جو فرضی سرجیکل سٹرائک کا انڈیا نے دعویٰ کیا تھا اس کے بارے میں بھی انہوں نے بات کر کے بھارتیوں کے زخموں پر نمک چھڑک دیا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر کی اس ٹویٹ کو بھارت کے مین سٹریم میڈیا نے اپنی ہیڈ لائنز میں جگہ دی اور مودی سرکار کی خوب لے دے ہوئی. ساتھ ہی ساتھ بھارت کے دفاعی تجزیہ نگاروں کا یہ بھی کہنا تھا کہ مودی جو ہمیں خوش کرتا رہا ہے فرضی سرجیکل سٹرائکس اور فرضی دعوے کر کے, آج اس کی کلئی خود اس کی وزیر خارجہ نے خود ہی کھول دی ہے, جو اس بات کا دعویٰ ہے کہ اس جارحیت میں پاکستان کا کوئی بھی نقصان نہیں ہوا جبکہ بھارت کو اربوں روپے کا نقصان اٹھانا پڑا ہے جس میں اس کے دو طیارے بھی شامل ہیں. تو دوستو یہ ہماری اللہ تعالیٰ کے ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ جب خدا تعالیٰ کی ذات چاہتی ہے کسی کو عزت دینا تو وہ دشمن کے منہ سے خود ہی وہ باتیں اگلوا دیتی ہے جو کئی برسوں سے یا کئی دہائیوں سے وہ چھپا کر رکھتا ہے. وہ وقت بھی دور نہیں جب انشاءاللہ بھارتی خود یہ بولیں گے کہ 2016 کی جو سرجیکل سٹرائک تھی وہ بھی فرزیکل سٹرائک تھی اور بھارت کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی سرحدوں کی خلاف ورزی کرے, کیونکہ ہمارے جوان ستو پی کر سرحدوں پر سوئے ہوئے نہیں بیٹھے, وہ ہر قسم کی جارحیت روکنے کو مکمل طور پر تیار ہیں اور بھارت نے اگر دوبارہ کبھی کوئی جارحیت کی کوشش کی تو اس کا منہ توڑ جواب اسے ملے گا. تو دوستو اس بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, بہت بڑی کامیابی ہے
जिसे DGISPR ने पूरी कौम के साथ शेयर किया है। हमारा भी ये मकसद था कि आपको इन तमाम बातों से मुतला करें, क्योंकि पाकिस्तान में मौजूदा सियासी सूरतहाल की वजह से इन तमाम बातों को दबा दिया गया है। ये खुशी की बात है जो आपके साथ शेयर की गई है। इस बारे में आप अपनी राय का इजहार जरूर कमेंट सेक्शन में कीजिएगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि पूरी दुनिया तक भारत का ये चेहरा पहुंच सके। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।